ماشاءاللہ بڑی مقبول اور منظور مجلس ہے. ماشاءاللہ یہ خیر مجلس ہے. پاکستان دنیا کی بہت نامور سے جناب قبلہ حاجی ناصر بہادر کی صاحب بکر جناب کے سامنے تعلق صاحب ذاکر شریمیان ملکی نامور سے جناب ذاکر نئی دبا جگ صاحب کروڑ لالی سمجھن علیہ ذکر آل محمد بیان فرمائے سر انہوں نے بات سرمایہ ملت وکیل آل محمد قبلہ آغا علی شہر کتی صاحب ذکر آل محمد بیان فرمائے سر ستار بھائی چیک نمبر 11 نیس کوٹ مومن زیردلان بیز نزل پاشا شرادی شول پاشا رسلانہ پروگرام ہو سی ملک دینا مردہ کر پر سے انشاءاللہ ستار بھائی جارہ کے کالو قصائم امدہ ذاکرین پہلے مزارہ سے مولا کنات بانی مہلے سے پاہ بجدوار سالی لکھان دی سی ادھابی وقت عظمت دیال محمد انہاں دل دی فی ادھابی ادھا فرمہ میں جو بھی بیمار سنتا جناب سجاد دیکھ بیماری دا مولا فی ادھابی ادھا فرمہ میں کسا جناب بجدوار سالی لکھان کالو قصائم امدہ ذاکرین ذاکر شیر میان جناب نئید باہیا قصاب کرو اللہ سے ذکر یال محمد میں انفر پیسا بسم اللہ الرحمن الرحیم Yeah.
تیرے باپ دے بلن سلام I'm
سینے کدھر کا ہے آیات اس کی سلامی کو آتی یہی تو وظیفہ صلی اللہ کا میں مہدی کا صدقہ مظلوم حسین کی مجلس کا
حسن حسین دے صدقہ پنجاں دے بارہ دا میرا اللہ تک واسطہ بھی دے دے زخمی پہلے دا جڑے بیمار ہیں سی اپنے آپ ہوں بالخصوص آج دے بہت بڑے بانی بہت بڑے زردار آل جناب حکیم صاحب حکیم ساجد علی خان صاحب کائنات دا خالق مالک شفا ہے کائنات دا خالق مالک تو کریم ہے تو عظیم ہے تو رحیم ہے مظلوم دی مجلس واسطے میری دعا قبول فرما نبی نبی کر علی علی کر زبانہ بسم اللہ و زمزم دے نال دنیا میں ہون گے جڑے نبی نبی کریں گے علی علی کریں گے اور دعا ہے کائنات دا خالق مالک مقرب رضا حسیب رضا اور مزیر رضا کائنات کا خالق مالک انہاں دی زندگی کرے اور حکیم مظہر علی خان صاحب دے بچنے جی میں اے مجلس دا بزرگ ملک پاکستان دا اتے بہت بڑا جلسہ پاکستان دا آخری جلسہ اے تو آغاز مجلس ہے نا اور انشاءاللہ تعالی شام تک جاسی میں بسم اللہ کراں پر اسا کرا دے ہیں کہ بانی راہ کی اندر پانی دی حسیب اتباز رہے ہیں میں بسم اللہ کراں تو سا سارے زندگی ہوگی اور میرا دل چاہتا ہے سب تک صاحب کے انتظار ہی کرو مجھے کسی سونے جب پڑھوں بابے کسی کے در حکم کیتے ہیں اجازت ہوگی تب بھی بطول در کسی در پڑھوں سونے جیسا بات پر وہاں صاحب کو آنی اچھا اچھا چلو ٹھیک ہے بات سونے جیسا بات پڑھو مارکیٹ ڈال گزر ہوئے موڈا لا
جی بسم اللہ کرو اس بندے دے نام نہیں رما جگ ہم کلام اس بندے مارا پیاں Yeah.
آگاہ صاحب پہنچ گئے ہیں انتظار کی خاطر رک گئی بسم اللہ کرے بزرگ کے انہاں دے احترام لاوے کوئی لمبے پڑھنا علی جناب نے پڑھ رہے ہیں میرے سامنے ٹکی گاڑا لے مومن سفید ریش رو رو کے تنہائی دماغ بند ولا پر دل دل سجا دیا والا نے ماں تو آدھے رات نہ رو رات کی وے رو نام دس ہوئی تے بے باس اکیا جو آدھے تے میں تو انج لگ دا او پت ما شاوے تے میری ماں بھئی اٹھ دو او میری اپنیا مال خمی لائی اگر جگر کو کھا دے Yeah.
جلسہ میرے حق کی دعا, میں جناب کے حق کی دعا. محمود کو ایک بہت بڑا جلسہ آئی میرے بعد پڑھنا سے نجم الحسن شاہ صاحب نوتا کا جی بسم اللہ کرم میرے بعد پڑھ کے گڈی بیگ میں فون کر کے دن جگ صاحب جیرا تسا دوپاں تے مان والی تو میں نہیں کیتا نا میں صحیح ادا ہوں تے میری ہنج نہیں سوجی انہاں فرمایا میں روبا ادا نہیں تے اچھا رات بی بی دی دسو دو سترہ تا ہوئے انہاں فرمایا میں منا کو سنا